अस्सलाम वालेकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अरशद। नाज़रीन, आज सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को ओहदे से हटाने के लिए एक शहरी की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट सदर मुमलिकत की जानिबदारी और मिसकंडक्ट के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे। मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि सदर मुमलिकत गैर जानिबदारी से काम नहीं कर रहे हैं और अपने ओहदे का नाजायज़ इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने ओहदे को तहरीक इंसाफ के हक़ में इस्तेमाल कर रही हैं। सदर मुमलिकत ने आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत ना करके अपनी जानिबदारी का सबूत दिया। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि सदर मुमलिकत ने ऐसे आखिर कौन से इक़दामात किए हैं या ऐसे उनके कौन से एक्शंस हैं जो उनके लिए जानिबदार होने का एक तासुर पाया जा रहा है, और ऐसा कुछ है भी या नहीं, ये सिर्फ इल्ज़ाम है या सिर्फ एक जमात से उनका ख़ास ताल्लुक़ होने की वजह से उन पर यह इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि उन पर इस मामले को लेकर तनकीद की जाती है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात होगी। साथ ही साथ सियासत की अगर हम बात करें तो नवाज शरीफ ने आज सियालकोट में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया और उन्होंने ये कहा कि वज़ीर आज़म बदलने से, जेल और मुल्क बदरी से मुल्क के जो मसाइल हैं वो हल नहीं होंगे। आखिर ये मुल्क इस तरह से कैसे चलेगा। 2017 का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि उस वक्त मुल्क में जो हालात थे, उस वक्त की अगर हुकूमत को ना गिराया जाता तो आज मुल्क जिस हाल में है ऐसा ना होता। जजेस के किरदार पर ख़ास तौर पर उन्होंने सवाल उठाया और ये कहा कि जजेस को क्या ज़रूरत थी कि साजिश का हिस्सा बनकर मुल्क पर कुल्हाड़े से वार किया। ऐसे बंदे को लाने में उतने वो भी ज़िम्मेदार हैं जितने वो खुद हैं, यानी जो लेकर आए थे पीटीआई की हुकूमत को वो भी उतने ही ज़िम्मेदार हैं, जजेस भी उतने ही ज़िम्मेदार हैं। ये कहा गया है नवाज शरीफ की जानिब से। माजी से सबक सीखने का मशवरा भी नवाज शरीफ ने दिया है। नवाज शरीफ के ये तहफ़्फ़ुज़ात और माजी से सबक सीखने का मशवरा कैसा है, इस पर भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ एहतसाब सबका होना चाहिए और इंसाफ से कोई भी बालातर नहीं है। इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल आज हमने देखी जब ISPR की जानिब से पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान आदिल फारूक राजा और हैदर रज़ा मेहदी को सज़ा सुनाई गई है। अहलकारों को बगावत पर उकसाने के जुर्म में यह सज़ा सुनाई गई है। सज़ा पाने वाले जो ये पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान हैं, ये सोशल मीडिया पर पाक फौज के ख़िलाफ़ और अफसरान के ख़िलाफ़ इंतहाई नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करते थे। तो यकीनन ये एक बड़ा अहम इक़दाम है। इससे ऐसे अनासिर की सरकोबी में कितनी ज़्यादा मदद मिलेगी और इन दोनों को पाकिस्तान लाने का प्रोसेस क्या होगा, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मुल्क की सियासत में भी आजकल खासी हलचल है। बिलावल भुट्टो के बयानात, आसिफ अली जरदारी के बयानात, फिर हमने ये भी देखा कि जो जरदारी साहब हैं वो खासे मुतहरिक हो गए हैं। उन्होंने सियासी शख्सियात से बातचीत करने के लिए अपने नुमाइंदे भी मुकर्रर कर दिए हैं, क्योंकि सिंध में आजकल पीपल्स पार्टी को कुछ मुश्किलात का सामना ज़रूर है, क्योंकि उनके खिलाफ जो एक इत्तेहाद बना है 5 जमातों का, यकीनन कुछ न कुछ ख़तरे की बात तो पीपल्स पार्टी के लिए सिंध में है। एक और वाक़या बड़ा अफसोसनाक पेश आया जिसका मैं ज़रूर अपने प्रोग्राम में जिक्र करना चाहूँगी। कराची में आज राशिद मिन्हास रोड पर एक शॉपिंग प्लाजा में आग लगी और इसके नतीजे में 11 अफराद जाँ बहक हो गए, 6 अफराद ज़ख्मी हो गए। मुल्क के मसाइल इतने बड़े हैं कि जो ये इस तरह के अवामी मसाइल हैं ये बहुत बुरे तरीके से नज़रअंदाज हो रही हैं। इस हवाले से कमेटी बना दी गई है, लेकिन हमने पहले भी इस तरह के बहुत सारे वाक़यात देखे हैं। कमेटी बन जाती है लेकिन अमली इक़दामात कुछ भी नहीं हो रहे हैं, जो एक तरीक़ाकार होता है उस पर अमल दरामद नहीं होता है। खैर, एक ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो आज के ये जो टॉपिक्स हैं इस पर अपने मेहमानों से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अपने प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको मैं खुशामदीद कहती हूँ। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा दूँ। उज़्मा कारदार साहिबा मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा इब्राहिम खान साहब PTI के रहनुमा और जावेद हनीफ MQM के रहनुमा, और साथ ही साथ ज़ियागम खान सीनियर तज़ियाकार हमारे साथ प्रोग्राम में आज गुफ्तगू में शामिल होंगे। मैं आप चारों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। सबसे पहले उज़्मा साहिबा, सवाल आपसे है। आज एक शहरी की जानिब से दरख्वास्त दी गई है कि सदर आरिफ अलवी अपने ओहदे का नाजायज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, वो जानिबदार हैं, गैर जानिबदारी का मुजाहरा नहीं कर रही हैं। आखिर उनके लिए ऐसा तासुर क्यों पाया जा रहा है? ऐसे उन्होंने कौन से इक़दामात उठाए हैं कि ये तासुर आजकल बहुत ख़बरों में है? इससे पहले भी हमने देखा है जब ख़त लिखने के मामलात सामने आए थे। जी शुमाइला, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। ये कोई आज की कहानी नहीं है, तो ये तो हम जब पंजाब हुकूमत में ये सारा तमाशा चल रहा था
उस वक्त भी जो प्रेसिडेंट का जो रोल था वो बहुत मुतनाज़ हो गया था, और उस वक्त भी यही बातें हो रही थी कि ये एक पार्टी के जो है वो मेंबर ज़्यादा लग रहे हैं, और ये पाकिस्तान की एक फेडरेशन को कम प्रेजेंट कर रहे हैं। आपको पता है जो प्रेसिडेंट का ऑफिस होता है, जब आप प्रेसिडेंट बनते हैं तो आप किसी पार्टी के नहीं रहते, आप पूरे पाकिस्तान के प्रेसिडेंट होते हैं। आपको अपनी पार्टी के साथ जो भी आपकी एफिलिएशन है या जो आपका जो झुकाव है उसको आपको साइड पे रखना पड़ता है। लेकिन बार बार यही देखने में आया कि वो हर वक्त आपको उनका वो इंटरव्यू अभी भूल गया जो अब उन्होंने रिसेंटली किया था, उसमें भी उन्होंने खुल के अपने लीडर की तारीफें की हैं और कहा है कि जी मेरी जान भी उनके लिए हाजिर है और वो जब कहेंगे जैसा कहेंगे मैं वैसे ही उस तरह से करूंगा। तो ये तो अपने मुंह से वो बात करते रहे, फिर मुंह से बात करने के अलावा फिर वो लेटर लिख देते कि जी वो ये पीटीआई के साथ ज्यादती हो रही है, आप ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। भी पीटीआई आपकी जमात नहीं है, आप पूरे पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं। आपने अगर लेटर लिखना है तो लिखें कि जी जितनी भी पार्टीज हैं उन सब के लिए इलेक्शन होना चाहिए और सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए। ये आप एक पार्टी की वकालत करने जब बैठ जाते हैं तो फिर ये तो लेकिन उस्मा साहिबा तहरीक इंसाफ ने तो खुद सदर मुमलिकत को एक खत लिखा था ना कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है, जिसके बाद फिर उन्होंने सदर मुमलिकत ने खत वजीर आजम को लिखा था। बात सारी ये है कि आपको पता ही है कि पीटीआई जो है उनका एक ही मोहरा रह गया है और वो उसी को बार बार इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। उनको जो एक सैंक्टिटी है, तकद्दुस जो है एक पोजीशन का, उसका रत्ती बराबर ख्याल नहीं है। बार बार उछकल देते हैं, बार बार उनको कहते हैं कि नहीं जाएं, आप ऐसे बात करें, आप वैसे बात करें। उनको खुद अपना थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल करना चाहिए कि भाई मैं अब नहीं वैसे बात कर सकता हूँ। वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जब का सारा सिचुएशन हुई थी फिर तमाशा लगा दिया, मुझे तो नहीं पता, मैंने तो नहीं, वो इसलिए क्योंकि जब पीछे से अपनी पार्टी का प्रेशर पड़ता है तो वो उसको प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और फिर वो एक बन जाते हैं वो अपने पार्टी के कारकुन। तो जाहिर है फिर ऐसे तो बात नहीं बनती है ना, या तो फिर रिजाइन करके घर चले जाएं। आपको पता है उनकी मुद्दत तो पूरी हो चुकी है और अगर वो नहीं रिजाइन करके जाना चाह रहे तो फिर एक प्रेसिडेंट का जो ओहदा है उसके मुताबिक और उसकी जो एक सबसे आपको पता है कि एक एलिवेटेड पोजीशन है ये, आपने पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है, आप पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें। ठीक है। अच्छा इब्राहिम साहब, जैसे कि अभी उस्मा साहिबा का भी कहना है कि तहरीक इंसाफ की जानिब से क्या वाकई सदर मुमलिकत पर ये प्रेशर है और आप इसके दिफा में क्या कहेंगे? क्या ये जो तासुर है कि सदर मुमलिकत सिर्फ एक जमात को प्रेजेंट कर रहे हैं, क्या कहेंगे आप? बात तो ये है कि किसी भी शहरी ने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एप्लीकेशन दी है उस एप्लीकेशन का उसका बीइंग अ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री उसका राइट है और उसका जो डिसीजन लेना है कि उसकी जो प्ली है उसमें कोई वैलिडिटी है या उसमें कोई वजन है तो उसका तयन फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में करना है, ना कि हमने बैठ के ये डिसाइड करना है कि ये ऐसा है या नहीं है। कानून के मुताबिक तो ये है कि सदर साहब के मौके के लिए जो है वो 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है पार्लियामेंट की, जिसमें अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट एंड लोअर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट मिलके भी 2/3 से जब अब हो के वो उसको मुआवजा करना चाहे तो तब हो सकता है। अब जाहिर है उस्मा साहिबा जो है वो अपने पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं और उनके अपने रिजर्वेशन हैं। बदकिस्मती से माजी में भी आप उठा के देख रहे हैं कि सदूर जो है वो बैग्स लेके कोयटा और कहाँ कहाँ जाते रहे। तो सदर का ओहदा एक ऐसा है जिसको कतई तौर पर कंट्रोवर्शियल नहीं होना चाहिए। और बाकी ये तो हकीकत है कि सदर पूरे पाकिस्तान का होता है, किसी मखसूस जमात से नहीं। बेशक उसकी सिलेक्शन आया किसी भी जमात की तरफ से हो, लेकिन जब वोट ले लेते हैं तो पूरे पाकिस्तान के सदर होते हैं और लेट द कोर्ट डिसाइड कि उसमें वो जो है क्या उसके कंटेंट्स क्या हैं उनकी एप्लीकेशन के। लेकिन रीडिंग इनटू थिंग्स के लिए उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने वो कर दिया, तो मैं नहीं समझता कि इसमें किसी किस्म की एक बड़ा हमारे पाकिस्तान का सबसे बड़ा ओहदा है
جی صدر پاکستان کا، ان پہ بیٹھ کے اس طرح جو ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار اس انداز میں کیا جائے کہ جس میں واضح نظر آئے کہ کوئی سائڈ لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ کورس موجود ہے ملک کی، اور میں سمجھتا ہوں اس میں صحیح، اگر وہ وزن ہوا تو ضرور اس کا کوئی معاملہ کریں گے، وہ ٹھیک ہے، دیکھیں گے قانون کے مطابق چیزیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جاوید صاحب، آپ ہمیں یہ بتائیے گا، اگر یہ ایک عام تاثر ہے کہ صدر مملکت ایک خاص جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں، تو فائدہ کیا پہنچا سکے؟ آج جو تحریک انصاف کا ہم حال دیکھ رہے ہیں تو وہ تو سب کے سامنے ہے۔ دیکھیں ایک چیز بتاؤں میں آپ کو، ہم لوگ جو ہے آئیڈیل سچویشن کی بات کرتے ہیں کہ جی پریزیڈنٹ کو امپارشل ہونا چاہیے، بالکل جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے وہ یہی کہتا ہے، اس عہدے کا تقاضا بھی یہی ہے۔ اس عہدے کو ہم نے ماڈل کیا ہے کنگ آف انگلینڈ یا کوئین آف انگلینڈ کے طور پر، وہ لوگ کنٹینیوٹی میں ہوتے ہیں اور وہ کسی طرف نہیں ہوتے ہیں۔ لیکن ہم جب بھی پریزیڈنٹ بناتے ہیں یہاں پر، وہ کسی نہ کسی پارٹی کا کارکن ہوتا ہے جس کی 30 سال کی 40 سال کی ایفیلیشن ہوتی ہے۔ اس سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ کسی قسم کی سچویشن کے اندر وہ امپارشل ہوگا، میں سمجھتا ہوں اٹس ٹو مچ۔ ایسی کسی بھی سچویشن کے اندر ہمیشہ ٹلٹ جو ہوتا ہے، ہم نے صرف الوی صاحب کی بات ہی نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جتنے بھی پریزیڈنٹس کو آپ انالائز کریں گے سب میں یہی ہوتا رہا ہے۔ کوئی پی ایم ایل این کا ہوتا تھا وہ پی ایم ایل این کو سپورٹ کرتا تھا، کوئی اگر پیپلز پارٹی کا ہوتا تھا وہ پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرتا تھا۔ زرداری کے صاحب کے زمانے میں تو ساری پارٹی ہی پیپلز پارٹی کی جو ہے صدر کے آفس سے چلا کرتی تھی۔ تو ان دیٹ سچویشن اگر کوئی ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ الوی صاحب امپارشل ہوں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ریئلسٹک اپروچ نہیں ہے۔ یہ ہے کہ ان کو حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے، لیکن پاسبل نہیں ہے، مطلب ہیومنلی پاسبل نہیں ہے کہ اس طریقے سے ہو، کہیں نہ کہیں ٹلٹ آ ہی جاتا ہے، اور اس سچویشن میں بھی یہی ہو رہا ہے اس کا۔ اور جہاں تک پٹیشن کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں جس نے بھی پٹیشن کی ہے اس کو شاید انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، یا ان کو سمجھنا چاہیے کہ پریزیڈنٹ کے خلاف کوئی پٹیشن ہو نہیں سکتی ہے جب تک وہ اپنے عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ٹھیک، اور اس پٹیشن کو آئی ڈونٹ تھنک کہ اس کو کوئی انٹرٹین کرے گا اس کے اندر۔ اچھا اس میں تو صاف کہا گیا ہے پیٹیشن میں کہ تحریک انصاف کے حق میں وہ صدر مملکت اپنے عہدے کو استعمال کر رہے ہیں اور اپنے دفتر کو استعمال کر رہے ہیں۔ خیر اس پر زیکم صاحب کا تجزیہ لیتے ہیں۔ زیکم صاحب، آپ کیا سمجھ رہے ہیں جو یہ الزام صدر مملکت پر ہے، اور جیسا کہ ابھی جاوید صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی جماعت سے ہی صدر آتا ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ جھکاؤ تو ہوگا اپنی جماعت کی جانب؟ دیکھیے پہلی تو بات یہ ہے کہ صدر پہ جو الزام ہے میں سمجھتا ہوں اس کو ذرا کھولنا چاہیے۔ ایک وقت تک تو صدر صاحب بالکل اپنی پارٹی کی خدمت کرتے رہے ہیں، انہوں نے اپنی ذمہ داریاں اٹھانے سے انکار کیا، انہوں نے وزیر اعظم کا حلف لینے سے انکار کیا، وہ قانون سازی میں رکاوٹ ڈالتے رہے، قانون سازی پہ انہوں نے دستخط نہیں کی، اور میرے خیال انتہائی پوائنٹ یا ان کا جو لوئسٹ پوائنٹ تھا ان کے 5 سال کا کریئر کا، وہ تب تھا جب انہوں نے آئین کے برخلاف قومی اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کی سمری پر دستخط کر دی ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہتی ہے کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی۔ تو یہ بہت بڑا ایک جرم ہے جو ثابت ہے ان کے خلاف، لیکن بہت دنوں سے وہ بڑی فرما برداری سے بھی چل رہے ہیں۔ آپ دیکھیے انہوں نے کہا کہ آرمی ایکٹ کے معاملے پر جو پاس ہوا، انہوں نے کہا کہ میں نے سائن نہیں کیے تھے، بالکل، لیکن پھر انہوں نے فالو اپ نہیں کیا، وہ فالو اپ کر سکتے تھے۔ اس کے بعد جو ان کے ماتحت افسران تھے ان کی تنبیہ کر سکتے تھے، ان کے خلاف پروسیڈنگ کر سکتے تھے، شکایت دے سکتے تھے، اس طریقے سے وہ سپریم کورٹ میں جا سکتے تھے کہ اس قانون کو میری اسنٹ حاصل نہیں تھی، تو یہ قانون جو ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور وہ قانون اس صورت میں مسترد ہو جاتا۔ ٹھیک، دوسری بات اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیے کہ الیکشن کی تاریخ کے معاملے پر اب تو یہ بات کھل کر آ گئی، سپریم کورٹ میں آ گئی کہ وہ الیکشن کی تاریخ دے سکتے تھے، لیکن انہوں نے الیکشن میں جو ڈیلے کا سارا مدعا ہے جو پی ٹی آئی کے خلاف جاتا ہے، وہ سب کا سب اب صدر کے اوپر پڑ رہا ہے کہ صدر صاحب ٹویٹیں تو کرتے رہے، خط لکھتے رہے، لیکن جو تاریخ دینے کی ذمہ داری تھی وہ انہوں نے کسی طور پر بھی ادا نہیں کی۔ اب جو ہمارا بنیادی مسئلہ ہے وہ ہے کہ کس طرح کے صدر ہم منتخب کرتے ہیں۔ یہ صرف الوی صاحب کا معاملہ نہیں ہے، پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہماری پارٹیاں، ہمارے پولیٹیکل لیڈر دوسرے اور تیسرے درجے کے جو ذاتی وفادار لیڈر ہوتے ہیں ان کو پاکستان کے سب سے محترم عہدے پر بٹھا دیتے ہیں، اس لیے کہ وہ خوفزدہ محسوس کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے کہ قابل آدمی ان سے اوپر بیٹھا ہو۔ لیکن پاکستان کا بہت نقصان ہوتا ہے۔ بالکل، پاکستان کا نقصان یہ ہوتا ہے
کہ جب ملک میں کوئی بحرانی کیفیت ہوتی ہے تو ہمیں ایک ایسے صدر کی ضرورت ہوتی ہے جس کی بہت ساکھ ہو، جس پر سب کا اعتماد ہو، تاکہ اس وقت وہ اس کنفلکٹ کو ریزالو کر سکے، وہ قوم کو آگے لے جا سکے۔ تو ہمیں پٹواریوں اور ٹائیگروں کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن ہمیں پٹواری اور ٹائیگر ہی ملتے ہیں صدر کی شکل میں۔ آپ موازنہ کیجئے بھارت کے ساتھ، وہ کس طرح کے صدر لاتے ہیں۔ وہ ایسے فلاسفر لاتے ہیں جن کو پوری دنیا جانتی ہوتی ہے، وہ اپنے ٹاپ سائنٹسٹ کو لاتے ہیں، وہ دلتوں اور اقلیتوں کے بہت بڑے بڑے نمائندوں کو لاتے ہیں، اور ان کے صدر کا پورے ملک میں احترام ہوتا ہے، بالکل اور صدر کچھ نہ کچھ رول بھی پلے کر سکتا ہے۔ صحیح۔ تو یہ پاکستان کی بدقسمتی، ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمیں کس طریقے سے اب صدر کو منتخب کرنا ہے۔ یہ نہیں چل سکتا۔ ہم سب سے بڑے آئینی عہدے کی تذلیل، یہ ریاست کی تذلیل ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے، اور تذلیل اسی وجہ سے ہو رہی ہے کہ دوسرے اور تیسرے درجے کے سیاسی زیدن صاحب کیا رہنماؤں سمجھتے کو، ہیں ابھی وفاداروں کو، صدر مملکت کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں صدر مملکت تو کیا کر سکتے ہیں؟ صدر مملکت تو اب وہی کر رہے ہیں جو ان کو کہا جا رہا ہے۔ میں نے آپ کو مثالیں دے دی، انہوں نے پارٹی کے ساتھ کھیل کھیل لیا، ٹائیگر بن کے دکھا دیا، لیکن جب ان پہ دباؤ آیا تو وہ ٹائیگر کی کھال انہوں نے اتار بھی دی۔ انہوں نے وہ بہت سارے کام کیے ہیں جس سے پی ٹی آئی کو نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے تاریخ میں اپنا نام خراب کر لیا ہے، صحیح۔ تاریخ انہیں اچھے نام سے یاد نہیں کرے گی، ان کے پاس کوئی ورثہ نہیں ہے، اس وقت وہ کسی کام کرنے کے قابل نہیں ہے۔ لیکن یہ بات بالکل ٹھیک کہی گئی کہ بینگ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ان کو ساورن امیونٹی حاصل ہے، ان کے خلاف کوئی کیس نہیں چلایا جا سکتا، ان کو کوئی سزا نہیں دی جا سکتی۔ ان کو سزا دینے کا، ان کو نکالنے کا صرف ایک طریقہ ہے جو اس وقت میسر نہیں ہے، وہ یہی ہے کہ پارلیمنٹ ان کو امپیچ کر دے، ان کا محاسبہ کرے، کیونکہ پارلیمنٹ ہے ہی نہیں، اور ہوگی بھی تو شاید اتنی بڑی اکثریت حاصل نہ ہو کہ ان کو امپیچ کیا جا سکے۔ تو اس درخواست کا کوئی قانونی مطلب نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا کوئی قانونی مطلب نہیں ہے، لیکن شہری کی جانب سے خیر اپنا جو ایک موقف تھا وہ عدالت کے سامنے رکھا گیا ہے۔ ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو نواز شریف نے تقریر کی جس میں ان کی جانب سے کہا گیا کہ اس سازش کا حصہ بنایا گیا، اس سازش سے ملک کو کافی نقصان پہنچا جو 2017 میں کی گئی، اور ججز کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ اس سازش کا حصہ بنتے، ماضی سے ہم نے کچھ سبق نہیں سیکھا ہے۔ ان کی اس تقریر پر اپنے مہمانوں سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ نواز شریف کی جانب سے جو آج تقریر کی گئی اس میں انہوں نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ ہمارے خلاف سازش کرنے کی آخر ضرورت کیا تھی؟ ملک صحیح ٹریک پر جا رہا تھا، ملک ترقی کر رہا تھا، لیکن ایک سازش رچائی گئی اور ملک کو اس حال میں پہنچا دیا گیا ہے، اور اس طرح کی انہوں نے باتیں آج کے جلسے میں کی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو لانے والے تھے پی ٹی آئی کی حکومت کو وہ بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے عدلیہ کے نظام پر بھی سوالات اٹھائے ہیں۔ جاوید صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، آج جو نواز شریف کی جانب سے تقریر کی گئی ہے اور ماضی سے سبق سیکھنے کا انہوں نے مشورہ دیا ہے، کیا سمجھ رہے ہیں آپ، کتنی مؤثر ہے؟ دیکھیں پہلا اوکیجن نہیں ہے، ہماری ہسٹری جو ہے اس قسم کی چیزوں سے بھری پڑی ہے۔ اسٹارٹ کر دیں آپ 50s سے، آپ اسٹارٹ کریں گے تو آج تک یہی ہوتا ہے۔ نواز شریف صاحب کو بھی پتہ ہے کیوں نکالا گیا ان کو اور کون نکالنے والے ہیں، ججز ہمیشہ شامل ہوتے رہے ہیں اس کے اندر۔ دس از انفارچونیٹ پارٹ آف آور ہسٹری۔ آئیڈیل سچویشن جو ہے جیسے تو ہونا چاہیے، جو ادارے ہیں وہ اپنے امپارشل ہوں، جوڈیشری اپنا رول پلے کرتی رہے، لیکن ہمارے یہاں ایسا ہو نہیں رہا ہے، اور واقعی اس کا بہت نقصان ہوا ہے۔ صرف ایک اس اوکیجن پہ ہی نقصان نہیں ہوا 2017 میں، اس سے پہلے بھی جتنے صورتحال ہوئی ہیں جہاں پر جوڈیشری پارشل پلے کرتی ہے، ادارے شامل ہو جاتے ہیں، ان کے آئیڈیاز ہوتے ہیں، وہ اپنے آئیڈیاز کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ناٹ ریئلائزنگ کہ گراؤنڈ پہ سچویشن کیا ہے، عوام کی خواہشات کیا ہیں، لوگ کیا کہتے ہیں، اور انہوں نے سبق نہیں سیکھا۔ آپ یہ دیکھیں ہر دفعہ ہم جو بھی سچویشن اس قسم کی آئی اس سے برے حال میں گئے، کبھی ہمیں اچھائی نہیں ملی اس سے۔ تو ان کی کہنے کی یہ بات تو بالکل درست ہے جو کہہ رہے ہیں اس کے اندر۔ لیٹس ہوپ کہ آنے والے وقتوں میں اس سے کوئی بہتری کی امید نکلے، اس سے کوئی لوگ سیکھیں۔ جو صورتحال بن رہی ہے، جو ایمرج کر رہی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اس صورتحال میں جو سیکھا ہے اس سے اب کچھ سیکھ رہے ہیں۔ ابھی بھی اسی قسم کی صورتحال ہے، جو پولیٹیکل جو سچویشن ایمرج کر رہی ہے، وہی گیم ہو رہے ہیں، وہی چیزیں ہو رہی ہیں، اسی طریقے سے کام ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے ابراہیم صاحب، نواز شریف کا وہی کہنا کہ مجھے کیوں نکالا، تو اب یہ سوالات تو انہوں نے بھی اٹھا دیے ہیں کہ آخر ایسا کیوں کیا، اور انہوں نے اس میں
عدلیہ کو بھی شامل کیا ہے اور کہا ہے کہ ججز کے کردار پر بھی سوال اٹھایا کہ انہیں کیا ضرورت ہے اس سازش کا حصہ بننے کی. آپ کیا سمجھتے ہیں عدلیہ کے کردار پر یہ کتنا بڑا سوال ہے؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماضی کی جو غلطیاں ہیں اس کو کیوں دہرایا جا رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ تیسری دفعہ تو وہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے اور ہر دفعہ انہوں نے انہی غلطیوں کو دوبارہ دہرایا اور نتیجتاً پھر جو جہاں پر بیٹھے جہاں پہنچے تو وہ سب سے پہلے تو اپنا خود جو ہے وہ سیلف اسیسمنٹ کریں کہ کیا وہ خود اس چیز پہ قائل ہے کہ ماضی کی وہ غلطیاں کہہ لیں یا جو کچھ کہہ لیں اس کو نہ دہرائیں. یقیناً ایسا نہیں ہے کیونکہ وہ آج تک جو ہے جو ان کی ہسٹری ہے صاحب کا اور اب پھر وہ آج کے اس سے جو انہوں نے شروع کیا ہے یہ کام کہ انہوں نے ہیڈ آن پھر لے رہے ہیں وہ عدلیہ کو بھی اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیں ان کی طبیعت میں کبھی کوئی فرق نہیں آیا کہ جب وہ حکومت سے باہر بھی ہوتے ہیں باہر بیٹھے ہوتے ہیں تو اس وقت بھی وہ انہیں دو اداروں کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں. اب پولائٹلی ابھی پھر آہستہ آہستہ اسی طرف ان کے اقدامات جا رہے ہیں. تو بدقسمتی سب سے بڑی اس ملک کی یہ ہے کہ جب تک اس ملک میں رول آف لا قانون کی حکمرانی نہیں آتی اور یہ جتنے بھی ہم ڈسکس کر رہے ہیں سوشل ایلز یا ہمارے پولیٹیکل ایلز اور ہمارے جو بھی خرابیاں ہیں ہمارے پورے سسٹم میں یہ دیکھیں ہر ایک چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے اور وہ جب تک اس پروسیس سے نہ گزرے اور میچورٹی کی طرف نہ جائے معاملات اس وقت تک کبھی وہ سسٹم جو ہے وہ پرفیکشن کی طرف نہیں جا سکتا. ہمارا عذاب یہ ہے کہ ہم میٹ سے پہلے کہہ دیتے ہیں کہ بکرا حرام ہے پھر ہم کہہ دیتے ہیں بکرا حلال ہے اور ہم ہی فیصلہ کر لیتے ہیں جو مقصد ہے ہمارے سیاسی مفتی بنے ہوئے ہیں یا جن کے ہاتھ میں یہ اتھارٹی ہے. تو ایسا نہ ہو آنے دیں جو بھی آتا ہے جس کو پبلک دیکھے یہ بیسک رائٹ ہے پبلک پیپل آف پاکستان کہ وہ جس کو بھی لے کے آنا چاہیں وہ لے آئیں. اگر وہ اچھا نہیں ہوگا تو نیکسٹ ٹائم لوگ اس کو باہر پھینک دیں گے کسی اور کو لے آئیں گے. اوور دا پیریڈ مقصد ہے کہ 1 2 3 ٹرم کے بعد وہ بہتری آنا شروع ہو جائے گی. لوگ اپنی رسپانسبلٹی فیل کرنا شروع کر دیں گے. جب تک یہ انٹرفیئرنسز اور یہ انٹائملی یا مقصد ہے ٹیمپریری یہ ہم ارینجمنٹس کرتے رہیں گے ملک سٹیبلٹی کی طرف اور سیاسی میچورٹی کی طرف اور ترقی کی طرف کیسے جا سکتا ہے کہ آپ ایک بیسک جو فنڈامنٹل رائٹ ہے ہر پاکستانی کا کہ چوز ٹو رائٹ آف چوائس وہ ہی اگر اس کو اویلیبل نہ ہو سکے اور وہ مقصد ہے کا شکار رہے کہ پتہ نہیں بن کون رہا ہے ایکچولی یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ ایک سیپریٹ سبجیکٹ ہے لیکن یہ پرسیپشن کریٹ کر دی جاتی ہے اور نتیجہ ہم اس جو ہے وہ اس میں پھنسے ہوئے ہیں اسی چکر میں. میں سمجھتا ہوں کہ قانون کی حکمرانی اور ہمارے جج صاحبان میں آج آپ کے توسط سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پاکستان کی میک اور بریک میں آپ کا کردار ہے. آپ رول آف لا کو دیکھیں نہیں دیکھیں آگے کوئی بڑا آدمی ہے چھوٹا آدمی ہے سب کے لیے قانون ایک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جس طرح ویسٹ نے عمر لاز پہ عمل کر کے اپنے ملکوں کو ترقی دی ہے تو ہمارا تو بنیاد ہی وہیں سے چلی ہے. تو ہم کیوں نہیں عمر لاز کو اڈاپٹ کرتے اور اکراس دا بورڈ جو ہے وہ ہم انصاف مہیا کر کے اور کوئی ذاتی جو ہے اس کو مد نہ لے کے آئے اپنے معاملے. صحیح ٹھیک ہے. عظمیٰ صاحبہ 2017 میں جو غلطی کی گئی اب ایک تاثر عام طور پر یہ پایا جا رہا ہے کہ اس غلطی کا اب ادراک کیا جائے گا ایسا ہی ہے ایسی صورتحال ہے نون لیگ کے لیے؟ جی شمائلہ دیکھیں میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں جو کہ 2/3 اکثریت کا مینڈیٹ لے کے پرائم منسٹر بنے تھے اور ان کو 5 لوگوں نے بیٹھے بیٹھے اپنی منشا اور مرضی دکھاتے ہوئے ان کو نااہل کر دیا. میں کہتی ہوں کہ جتنا ظلم اور جتنی زیادتیاں میاں محمد نواز شریف نے برداشت کی ہیں ان کا تو دل زخمی ہے.
وہ جو جن کے سامنے ان کی بیٹی کو ہتھکڑیاں لگائی گئی جبکہ وہ ایک پبلک آفس ہولڈر نہیں تھی، ان کی جو بیگم ہے، ان کی جو وائف ہیں، وہ ڈیتھ بیڈ پہ تھیں اور ان سے بات نہیں کرنے دی گئی، ان کو کہتے تنہائی میں رکھا گیا، ڈیتھ سیلز میں رکھا گیا، یا جلا وطن رکھا یا ان کو قید میں رکھا یا نااہل کر دیا۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ جو بے بنیاد اقامے کی سازش کر کے ان کو جو نکالا گیا تھا، وہ اس سے کیا فائدہ ہوا پاکستان کو؟ یا تو کوئی فائدہ ہوتا نا تو ہم کہتے ہیں ہاں جی بہت اچھا ہے وہ آپ نے وہ پروجیکٹ عمران لے کے آئے تھے، لیکن دیکھیں کیا ہوا، پاکستان تباہی کی دھانے پہ آ گیا۔ جو ترقی کا جو سفر تھا 2017 میں جب ایشین ٹائیگر بننے پاکستان جا رہا تھا، جب آپ کا گروتھ ریٹ 5.8% تھا، جب آپ کا ڈالر 105 تھا، جب آپ کی روٹی 4 روپے کی تھی، جب آپ کا سٹاک ایکسچینج سب سے بہترین چل رہا تھا، اس وقت آپ نے اٹھا کے 2/3 کے پی ایم کو جو ہے وہ نکال دیا، نااہل کر دیا۔ تو دیکھیں کوئی ملک جب تک کہ کنٹینیوٹی آف پالیسی نہ ہو، جب آپ پالیسی بناتے ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو 5 سال چاہیے ہوتے ہیں، تو جب تک آپ یہ نہیں کریں گے اور اس طرح بار بار ایکسپیریمنٹس کرتے رہیں گے تو یہ پاکستان تو کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا ہے۔ اور اب جو بھی ترقی ہوئی تھی 2017 تک اس کو ریورس گیئر لگ گیا۔ بالکل اب میاں محمد نواز شریف آئے ہیں تو پھر ترقی کا سفر وہیں سے شروع ہوگا جہاں سے اس کو بہت بری طرح ڈیریل کیا گیا تھا، پٹری سے اتار کے باہر پھینک دیا گیا تھا۔ تو میرے خیال میں یہ سب کے سامنے بات واضح ہے۔ آج بھی دیکھیں وہ بزنس کمیونٹی سے سیالکوٹ میں مل کے آئے ہیں، انہوں نے 21 اکتوبر کو کیا کہا؟ انہوں نے کہا میں اپنے 40 سال کا جو تجربہ ہے اس کا نچوڑ لے کے آیا ہوں، میرے دل میں انتقام رتی برابر بھی نہیں ہے، کسی کے لیے خواہش ہی نہیں ہے، میں صرف اس لیے واپس آیا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں پاکستان کے عوام کو خوشحال دیکھنا، اور ان کی ساری توجہ اسی پہ ہے کہ کس طرح سے معیشت کو بحال کرنا ہے۔ پاکستان جو بہترین جو انتقام ہے وہ معیشت کی بحالی ہے، اور وہ پوری طریقے سے اس پہ اس وقت وہ فوکسڈ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گی کہ کس طرح پاکستان وہ جب آئیں گے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے والہانہ ان کا استقبال کیا، اور چاروں صوبوں سے قافلے اتنے آئے کہ چوک ہو گیا لاہور۔ تو یہ آپ کو پتہ یہ پوری دنیا کو واضح ہو گیا کہ ان کا تو ووٹ بینک ٹس سے مس نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، یہ کہنے کی باتیں ہیں۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ اچھا زیغم صاحب، آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ صرف پارٹیاں بدل رہی ہیں لیکن لانے اور لے جانے کا طریقہ وہی پرانا ہے؟ پھر تو نواز شریف کا یہ شکوہ بالکل درست ہے کہ ملک کیسے آگے چلے گا۔ پھر انہوں نے آج اس بات کو ایک بار پھر سے دہرایا ہے کہ میرا دل اور دماغ بھرے ہوئے ہیں۔ جی بالکل اسی طرح ہے، ایک پروجیکٹ پہلے تھا، ایک پروجیکٹ اب چل رہا ہے، لیکن نواز شریف صاحب کا تو شکوہ بنتا ہی نہیں ہے، اس لیے کہ پہلے وہ پروجیکٹ ان کے خلاف تھا، اب جو پروجیکٹ چل رہا ہے اس کے وہ بینیفیشری ہیں، اس کا وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کے ساتھ ہیں، تو ان کا اس وقت کیسے شکایت کرنا بنتا ہے؟ اس وقت تو دوسری پارٹی کا شکایت کرنا بن رہا ہے، نواز شریف صاحب تو فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اس وقت جو پروجیکٹ چلایا گیا، نواز شریف کو جب نکالا گیا تو اس کا مقصد ایک ہائیبرڈ سسٹم کو لانا تھا، لیکن اسی ہائیبرڈ سسٹم کو ان کی پارٹی نے گزشتہ 1.5 سال جو ابھی حکومت کر کے گئے ہیں اس کو قوانین بنا کر انہوں نے مستحکم کر دیا ہے۔ پہلے اگر وہ صرف ڈی فیکٹو ایک سسٹم تھا، یعنی صرف عمل درآمد کے اندر وہ ہائیبرڈ سسٹم تھا، اب تو وہ قانونی ہائیبرڈ سسٹم ہو چکا ہے، تو اب تو ان کا نہ شکوہ کرنا بنتا ہے، جو کام پہلے عمران خان کر رہے تھے اور پی ٹی آئی کر رہی تھی، اس وقت مسلم لیگ نواز کر رہی ہے اور نواز شریف صاحب کر رہے ہیں۔ تو سیاستدان ہمارے اور ہماری پارٹیاں صرف یہ دیکھتی ہیں کہ ان کا فائدہ کدھر ہے، جب فائدہ ہو تو اصول نظر آتا ہے، جب فائدہ نہ ہو تو پھر اصول نظر نہیں آتا۔ اصول کا تو یہاں معاملہ ہے ہی، نہ پہلے اصول کا معاملہ تھا نہ اب تھا۔ اس وقت کھڑے ہو جاتے ہیں، بہت ایک ڈیفائنس میں آ جاتے ہیں جس وقت انہیں لگتا ہے کہ اب بندوق کا رخ ہماری طرف ہے، لیکن جب ان کے کندھے کو استعمال کر کے ان کے مخالف پر بندوق تانی جاتی ہے تو بہت خوش ہوتے ہیں۔ ٹھیک
ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. ایک بریک کا وقت ہوا ہے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو کچھ سندھ کی سیاست کے حوالے سے بات کریں گے، کراچی کی سیاست کے حوالے سے بات کریں گے، اور اس کے علاوہ جو آج ISPR کی جانب سے 2 ریٹائرڈ افسران کو سزائیں سنائی گئی ہیں، ان کو واپس کس طرح سے لایا جائے گا اور ایسے عناصر سے سرکوبی کے لیے یہ کتنا اہم اقدام ہے، اس پر اپنے مہمانوں سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آج ایک بڑی اہم خبر سامنے آئی اور ایسے تمام ملک دشمن عناصر جو ملک سے باہر بیٹھ کر یا ملک کے اندر بیٹھ کر ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں یا ملک کی سلامتی کو نقصان پہنچانے کا ان کا ارادہ ہے، ان کے لیے آج بڑی بری خبر سامنے آئی ہے کہ ایسے عناصر کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ عادل راجہ اور حیدر مہدی کو بالترتیب 14 سال اور 12 سال قید بامشقت کی سزا سنا دی گئی ہے. اب ان کو باہر کے ملک سے یہاں واپس لانے کے لیے کیا پروسیس ہوگا، اس پر بھی کام کیا جائے گا، اور یقیناً ایسے عناصر کے لیے ایک بڑا اہم میسج بھی ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ ابراہیم صاحب، یہ کتنا بڑا میسج ہے ایسے عناصر کے لیے جو کہ ملک کی سلامتی کو نقصان پہنچانے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو تھوڑا سا اس کی یہ سزا جزا کا جو میکنزم ہے افواج پاکستان کا، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں بھی ایسے ہی ہے کہ یہ جتنے بھی ان کے افواج پاکستان کے انٹرنل معاملات ہیں، ان کو وہ خود ہی ڈیل کرتے ہیں. اس میں نہ تو کوئی اپیل کا معاملہ ہوتا ہے، نہ کوئی ان میں جو ہے مداخلت کا معاملہ ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ پیورلی ایک ڈیسیژن ہے جو کہ اس وقت کے سپریم کمانڈ نے ایکس آرمی آفیسرز کے خلاف کیا ہے، اور یا وہ جو بھی کورٹ ان کا ایک سسٹم اور پروسیجر ہے کسی کو سزا جزا دینے کا، اس میں انہوں نے اپنا رائٹ کو ایکسرسائز کیا ہے. اور وہ اس کے بعد مقصد ہے کہ اب یہ تو سوال زیادہ پرٹیننٹ بنے گا کہ کسی حاضر سروس والی افسر سے یا ریٹائرڈ فوجی آفیسر سے کہ جی اب ان کو کیسے واپس لایا جا سکتا ہے، کیسے نہیں. بہرحال یہ ٹوٹلی ہے سول ایشو سے ہٹ کے یہ انٹرنل آرمی کا، آرم فورسز کا انٹرنل ایشو ہے. تو وہ میرے خیال میں اس میں زیادہ بہتر ایکسپلینیشن دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جاوید صاحب، آپ کیا سمجھ رہے ہیں ملک دشمنی اور پاک فوج کے خلاف ایسا پروپیگنڈا کرنے والوں کے لیے یہ کتنا بڑا میسج ہے، اور آئندہ ایسے آپ کو لگتا ہے کہ واقعات کی روک تھام میں یہ بہت بڑی مدد کرے گا؟ دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. 2 حضرات جو تھے، عادل راجہ اور یہ مہدی حسن صاحب، یہ تو ہر حد کراس کر گئے تھے. بالکل. اور انہوں نے جس قسم کی وہاں سے ویلاگ ہوتی تھی، نہایت بےہودہ اور کیا نام ہے بہت تشنام فرازی ہوتی تھی اس کے اندر، ان کے خلاف بالکل ایکشن ہونا چاہیے تھا اور ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. لیکن میرا خیال ہے جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے، ان کا ٹرائل ہوا ہے، ایبسنشیا میں ٹرائل ہوا ہے اس کا، اور ظاہر ہے ملٹری کے اپنے رولز ہیں اس میں، جس طریقے سے بھی انہوں نے کیا ہے. تو اس میں ایشو جو انٹرنیشنلی اگر آپ اس کو ان کو لانے کی کوشش کریں گے، پروسیس جو ہوتا ہے عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ اگر ٹرائل میں کسی کو سزا ہو جائے کسی کرمنل کورٹ سے، تو اس کے ریڈ وارنٹ ایشو ہوتے ہیں، اور ریڈ وارنٹ جو ہے انٹرپول کے ذریعے اس کی امپلیمنٹیشن ہو سکتی ہے. لیکن مجھے نہیں اندازہ کہ جو ایبسنشیا کا ٹرائل ہے یا ملٹری ٹرائل جو ہے اس کے نتیجے میں یہ پروسیس فالو کیا جا سکتا ہے، نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ڈیٹرنس کے طور پہ جو کیا گیا ہے بالکل ٹھیک کیا گیا ہے، اور اس قسم کے لوگ جو ہیں ان سے سختی سے نپٹنا بہت ضروری ہے. ہماری افواج کی انٹیگریٹی، ہمارے ملک کی انٹیگریٹی، ہمارے ملک کے نظام کے خلاف جو لوگ کسی کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن ہونے چاہیے، اور جس طرح بھی ممکن ہو ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا عظمیٰ صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں ISPR کی جانب سے آج جو یہ فیصلہ کیا گیا ہے ایسے عناصر کے خلاف سرکوبی کے لیے، یہ کتنا آگے جا کے مستقبل میں فائدہ مند ہوگا، اور کیا ان کو واپس لانا اتنا آسان ہے؟ یہ بھی ایک بڑا اہم معاملہ ہے. تو آپ اگر مجھ سے پوچھیں، جو یہ آج ان کو جنرل کورٹ مارشل ہوا ہے، یہ جو 2 حضرات ہیں ان کو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا کورٹ مارشل. جتنا زہر انہوں نے اگلا ہے ہماری ریاست کے خلاف، ہماری ریاست کے اداروں کے خلاف، ہماری افواج جو کہ ہمارا فخر ہے، جس کی وجہ سے ہم پاکستان میں آزادی کی فضا میں رہتے ہیں، جو ہمارے سرحدوں کے محافظ ہیں،
इतना इन्होंने बदजन किया है, फौज में बगावत पे उकसाया है, लोगों को फौज के खिलाफ खड़ा करने का 24 घंटे कुछ डॉलर कमाने के लिए। पता नहीं इन लोगों का कौन सा फॉरेन एजेंडा है। सबसे जो अफसोसनाक बात मैं आपको बताऊं कि वो जो इंडियन चैनल्स हैं और जो वहां पे जो कुछ एंकर्स हैं, मैं एक नाम लेती हूँ, मेजर गौरव जो है, उसका कोई वीलॉग आप उठा के देख लें, हर वीलॉग में उसने इन दोनों का हवाला दिया हुआ है कि ये देख लें, ये क्या कह रहे हैं, ये देख लें, ये कह रहे हैं कि फौरन इसको फौज को ऐसे कर दो, आर्मी चीफ को वैसे कर दो, ये जो है इनकी मतलब है कि वो उन्होंने दुश्मन का बयानिया जो है ना वो लेके ये लोग आगे बढ़े। ये पता नहीं कौन जमीर फरोश लोग हैं, ये कोई मुहब्बे वतन पाकिस्तानी तो ऐसी हरकतें नहीं कर सकता है। और इन्होंने एक तूफान बदतमीजी बर्पा किया हुआ था सोशल मीडिया पे। इनको पता है कि वैसे तो इनको यहाँ पे कोई पूछेगा नहीं, कोई इनको इनकी तरफ मुड़ के देखने के ये काबिल ही नहीं है, तो बाहर बैठ के गैर ममालिक में जाके वहां से सोशल मीडिया के थ्रू इन्होंने ये जहरीला प्रोपेगेंडा फैलाया हुआ था। तो मेरे ख्याल में सख्त से सख्त एक्शन इनको वापस इंटरपोल के थ्रू, हमारा FIA, हमारे और अदारे हैं, हमारी एक्सट्रेडिशन ट्रीटीज हैं बाकी ममालिक के साथ, इनको वापस लाएं और इनको कैद बामुशक्कत होनी चाहिए और इनको एक इबरत का निशान बनाना चाहिए ताकि कोई हमारे रियासत के खिलाफ और हमारे इदारों के खिलाफ इस तरह की जो है वो जहर ना उगल सके। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अच्छा ज़ैगम साहब, एक तो ये है कि ये मुल्क से बाहर बैठकर इन्होंने मुल्क की सलामती को नुकसान पहुंचाया है, लेकिन ऐसे अनासर भी हैं जो कि मुल्क के अंदर बैठ के मुल्क को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं या साजिश करते हैं, ये उनके लिए कितना बड़ा मैसेज है? देखिए, इन लोगों को कानून के तहत सजा तो मिलनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल में हमें ये भी पूछना चाहिए कि इन लोगों को किसने पाला पोसा था, इनको कितना अहमियत किसने दी, किसने इनको बड़ा बनाया कि आज ये पूरे पाकिस्तान के लिए इतनी बड़ी मुसीबत बन गए। कल को ये हमारे असद थे, इस तरीके से इनको असद बनाया गया कि आज ये जाकर दुश्मन के असद बन गए हैं, ये दुश्मन के आला कार बन गए हैं और बराह रास्त उन मामलात पर गुफ्तगू करते हैं जिनका ताल्लुक हमारी कौमी सलामती के साथ होता है। मेरे ख्याल में ये पूरी हमें पॉलिसी को देखने की ज़रूरत है कि जिसकी वजह से ऐसे लोग पाकिस्तान के लिए बार बार मुसीबत का सबब बनते हैं। जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं वो तो पाकिस्तान के कवानीन की दस्तरस में हैं, उनके साथ तो कानून के मुताबिक सलूक होना चाहिए, लेकिन ये लोग जो बाहर भाग जाते हैं और फिर उनको बाहर एक तरह की पनाह मिल जाती है, क्योंकि उनको वापस लाना बहुत मुश्किल है। बरतानिया के साथ हमारा उस तरह का मुआहदा नहीं है कि हम उनके साथ मुतालबा कर सकें कि वो इनको हमारे हवाले करें, और ऐसी रिवायत नहीं है। आम तौर पर वो इस तरह के लोगों को हमारे हवाले किया भी नहीं करते। तो अगरचे उनको सज़ा हो गई है और ये सज़ा ज़ाहिर है उनके लिए जिला वतनी के भी मुतरादिफ है और पाकिस्तान के मुल्क की तरफ से भी उनके लिए एक ऐलान है कि पाकिस्तान उनको क्या समझता है। अच्छा इब्राहिम साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं इसी मामले पर? मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था, इनसे रिलेटेड नहीं है, मैंने अभी कहा कि ये टोटली पाकिस्तान का इंटरनल इशू है, वो इसको जाहिर है उसके मुताबिक ही उन्होंने डील करना है, लेकिन इसमें जो सिविल साइड से और वो लोग खास तौर पे जो इस मुल्क के आला तरीन ओहदों पर रहे और उन्होंने बैठ के कहा कि जी कारगिल के मसले पर मेरी पीठ पे छुरा घोंपा था अफवाज पाकिस्तान ने, उनके साथ क्या करना चाहिए? जब आप देखें ना कानून आप करते हैं ना, मैं पहले ही अपनी इंट्रो में एक बात कर गया था कि रूल ऑफ लॉ और फिर वो इक्वल इम्प्लीमेंटेशन उसकी होनी चाहिए। तो मुंबई हमलों के हवाले से जो है किस शख्स ने कहा था कि जी वो फलां जगह पे पता नहीं गुजरांवाला किस जगह का नाम बता रहे थे कि जी वहाँ का रिहायशी है। तो देखिए ये जो कुछ हो रहा है यहाँ पे, और फिर ऐसे लोगों को जिनके ऑन रिकॉर्ड है ये सारी चीज़ें, मैं अपने से नहीं कह रहा, उनके लिए भी कानून उसी तरह ही सख्त अल्फाज में होना चाहिए जिस तरह इनके खिलाफ बिल्कुल अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी जो है इस किस्म की हर्जा रसाई करना और जहर उगलना जो है वो काबिल कबूल नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। तो जो ऑन रिकॉर्ड है ये जहर उगलते हुए, अगर उनको हम सर पे बिठाएंगे तो फिर वो कानून की गिरफ्त और वो जो है सबके लिए कानून को बराबर उसका जो है लागू होना जो है वो उसमें जाहिर है सोचे।
इंसान सोच में पड़ता है कि ये मखसूस लोगों के लिए है तो फिर इनके लिए क्यों नहीं है। ठीक। तो मैं ये सिर्फ ऐड करना चाह रहा था ऑन इस चीज़ को ऑन रिकॉर्ड लाने के लिए। अच्छा इब्राहिम साहब, आपकी मौजूदगी का एक और फ़ायदा उठाते हुए तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं यकीनन वो हम सबके सामने हैं, आप लोगों की जानिब से सामने आते भी रहते हैं। कराची में तहरीक इंसाफ क्या सियासत अब करने जा रही है? क्या कोई इत्तेहाद हो सकता है किसी जमात से? देखिए, हमारा फिलहाल तो मैं नहीं समझता कि कोई इत्तेहाद की हमें कोई ज़रूरत है। इत्तेहाद वही ढूंढते हैं जो अपने आप को कमज़ोर या माइनॉरिटी में देखें। हम ये चाह रहे हैं कि आइन के मुताबिक पहले वायलेशंस काफ़ी हो चुकी, मज़ीद इसमें डिले नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक अब इसका जितना जल्दी हो सके इंतखाबात करा दें। जितनी बड़ी बड़ी उन्होंने स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जी हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, लेट द पीपल ऑफ पाकिस्तान डिसाइड। और जब इलेक्शंस हो जाएंगे तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा और उसका हक सिर्फ जो है पाकिस्तान के लोगों को है, इसके अलावा किसी को नहीं है और ना होना चाहिए। सही है। अच्छा जावेद साहब, आप हमें बताइए, आप नून लीग के साथ मिलके पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देने जा रहे हैं सिंध में? देखिए, हमने जो पिछले 15 साल से देखा है पीपल्स पार्टी का रवैया, और पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से सिंध के लोगों को, स्पेशली अर्बन एरियाज़ के लोगों को नुकसान पहुंचाया है, और जो करप्शन है, जो सिस्टम चल रहे हैं यहाँ पे, जो मिस गवर्नेंस है, और जिस तरह से बुरा हाल है, तो अब सिचुएशन ऐसी आ गई कि सिंध के तमाम लोग, तमाम पार्टीज़ जो हैं वो इस चीज़ में यकजा हैं कि इनको मज़ीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा यहाँ पे। तो यही एक आइडिया लेकर जो है मुख्तलिफ़ पार्टीज़ जो हैं वो आपस में मिल रही हैं, बातचीत कर रही हैं, और एक जो रीअलाइनमेंट है यहाँ पे, पॉलिटिकल कॉन्फ़िगरेशन जो है उसका रीअलाइनमेंट हो रहा है, और वो सारा रीअलाइनमेंट जो है पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ है, ताकि इस शहर को, इस सूबे को पीपल्स पार्टी की मिस गवर्नेंस से, उसकी करप्शन से, उसकी जो ज़्यादतियाँ हैं यहाँ पर, उससे निजात दिलाई जाए। ठीक है। उज़मा साहिबा, नून लीग सिंध में कितनी जगह बना लेगी, क्या आप लोगों का प्लान है? कराची रोशनियों का शहर था, उसको अंधेरों में धकेल दिया इन लोगों ने। पीटीआई को जितनी सीटें मिली थी वो उन्होंने धेले का काम नहीं किया और वो बिल्कुल फारिग हैं। अब जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है वहाँ पे बाकी पार्टीज़ के साथ, एमक्यूएम है, हमारी बाकी जो पार्टीज़ हैं उनके साथ मिलके हम आगे बढ़ेंगे। और देखें, वो ग्रीन लाइन वो किसका मंसूबा था? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का मंसूबा था। इन लोगों ने तो ये पिछली हुकूमत में 6 अरब का पैकेज, 6 अरब का पैकेज, किधर है वो 6 अरब? जब एक टेडी पैसा इन्होंने कराची के लिए नहीं लगाया। सेंसस जो है वो भी ये इस हमारी पीडीएम की हुकूमत में ये स्टार्ट हुआ और उस पर बहुत लाखों लोग जो हैं वो और शामिल हुए। इन्होंने तो हाल ये है कि कराची में पीने का पानी नहीं है, लोग बेचारे टैंकर्स मंगवा के खरीदते हैं पानी। तो क्या इनकी सिंध में क्या कारकर्दगी है? जरा पीपल्स पार्टी जरा हिसाब दे ना लोगों को कि किया क्या है उन्होंने। तो ये सारी चीजें जो है अब लोगों के सामने है और इंशाल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून जो है अपने बाकी जो हमारे अलायंस पार्टनर्स हैं उनके साथ मिलकर इंशाल्लाह ताला सिंध में भी बहुत सारी सीटें होंगी और इंशाल्लाह ताला हुकूमत वहाँ पे भी हमारे साथ शामिल होगी। ठीक है। ज़ैगम साहब, आप सिंध में कैसा देख रहे हैं आने वाला इलेक्शन? नून लीग जगह बना पाएगी? देखिए, नून लीग के लिए तो कोई जगह नहीं है, इसलिए कि नून लीग ने सिंध में कोई इन्वेस्टमेंट ही नहीं की। ना वहाँ मियाँ साहब गए हैं, ना पार्टी की कोई इन्वेस्टमेंट है, ना कोई दिलचस्पी ली है। तो ना कराची में उन्होंने इन्वेस्ट किया है, ना सिंध में इन्वेस्ट किया है, बल्कि जो वहाँ इनके लीडर थे उनको भी बेइज्जत करके छोड़ने पे मजबूर किया है। कराची में भी इसी तरह हुआ, सिंध में भी इसी तरह हुआ। अभी बिल्कुल इलेक्शन के करीब इन्होंने एक नया सदर बनाया है, वहाँ पे जो पहले एक पुलिस ऑफिसर थे, अभी रिटायर हुए। तो उनको कितनी देर लगेगी सियासतदान बनने में, और इतना बड़ा सियासतदान बनने में, एक बड़ी पार्टी की वो सूबाई क़यादत को भी संभाल सकें, और पार्टी के लिए बशीर मेमन साहब वो कितना बड़ा इनकलाब बर्पा कर देंगे। तभी इनकी कोशिश है को एडजस्ट करके 1-2 सीटें वो निकाल लें छोटे सूबों से, और उसका मकसद ये है कि क्योंकि कौमी हुकूमत बनाने के लिए उनके लिए रास्ता हमवार किया जा रहा है, तो अगर वो कौमी हुकूमत बने तो ऐसा ना हो कि वो सिर्फ एक सूबे के ही नुमाइंदे हों, बल्कि उनकी कुछ ना कुछ सीटें दूसरे सूबों से हों। मुझे तो कोई चांस नज़र नहीं आता मुस्लिम लीग नवाज का, वो चाहे सिंध का जो दही हल्के हों
یا سندھ کے جو میگا سٹیز ہیں کراچی اور حیدرآباد وہ ہوں۔ ٹھیک ہے، میں آپ چاروں مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی۔ عظمیٰ صاحب آپ کا بہت شکریہ، ابراہیم خان صاحب، جاوید حنیف اور زیغم خان۔ اور سندھ کی سیاست میں واقعی تبدیلی لانا یہ ایک بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ یہاں پر پیپلز پارٹی کی سیاست جو ہے وہ ایک لمبے عرصے سے چلتی چلی آ رہی ہے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔